बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में सबसे पहले मैं ज़िक्र करूंगा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो नाखुशगवार वाक़या हुआ है। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे एक सीनियर सहाफ़ी थे अकरम बलोच साहब, जिनके साथ उनके सिक्योरिटी गार्ड कर्नल रिटायर बाबर ने न सिर्फ बदतमीज़ी की बल्कि उन्हें धक्के भी दिए गए। और ये तमाम मनाजिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी देख रहे थे, पूरी उनकी कैबिनेट भी जो सूबाई काबीना के वज़रा थे वो भी देख रहे थे, लेकिन उस वक्त उसको नहीं रोका गया। बाद में चंद हमारे जो सहाफ़ी थे, जो सहाफ़ियों की एक बड़ी तादाद ने जो वहाँ मौजूद थे, उन्होंने न सिर्फ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बाइकाट किया बल्कि एहतजाज भी किया और नारेबाजी भी की, आज़ादी सहाफ़त के नारे भी लगाए गए। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि इस मौके पर चंद सहाफ़ी ऐसे भी थे जिन्होंने इस बाइकाट को नाकाम करने की कोशिश की और वो मुसलसल सहाफ़ियों को ये कहते रहे कि जनाब ये हम सब मामला बाद में देखेंगे, हमें चेयरमैन साहब का प्रोग्राम जो है उसको ख़राब नहीं करना चाहिए। अब वो कह रहे थे बिलावल भुट्टो ज़रदारी को चेयरमैन साहब, तो चेयरमैन साहब थे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सहाफ़ियों के चेयरमैन नहीं थे। वो मुसलसल उनको कह रहे थे कि जनाब आप बाइकाट ना करें, इसको बाद में देखेंगे और चेयरमैन साहब का प्रोग्राम ख़राब नहीं होना चाहिए। सहाफ़ियों ने बाइकाट किया। जब बाइकाट किया तो वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और उनके साथ कई वज़रा थे, वो लोग आए, उन्होंने माफ़ियाँ भी मांगी और उन तमाम सहाफ़ियों ने वो बाइकाट ख़त्म कर दिया। उस प्रोग्राम को अटेंड भी किया, उसकी कवरेज भी की। लेकिन अफसोसनाक बात ये थी कि जो दरबारी सहाफ़ी थे उन लोगों ने बाइकाट नहीं किया। जो जो सब खुलकर सामने आ गए कि कौन कौन दरबारी थे जिन लोगों ने इस मौके पर इस बाइकाट को नाकाम बनाने की कोशिश की। बाद अज़ां जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ख़िताब किया तो ये उनका बड़ापन था कि उन्होंने हाथ जोड़कर तमाम सहाफ़ियों से माफ़ी मांगी, स्पेशली अकरम बलोच साहब का नाम लेकर उनसे माफ़ी मांगी और माजरत की। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के क़यादत आइंदा के लिए पूरी कोशिश करेगी कि इस किस्म के वाक़यात रोनुमा न हो सकें। अब नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो शख्स बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के इस प्रोग्राम में ये कोशिश कर रहा था कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे सहाफ़ी बिरादरी जो है बाइकाट न करें, उसके मुतालिक लोगों ने देखा भी होगा और हमारे तमाम सहाफ़ी हज़रात जानते भी हैं कि ये शख्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगरचे सहाफ़ी भी है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का महसूस ऐसे होता है कि वो पेड मुलाजिम भी है। क्योंकि जब भी चीफ मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, आसिफ ज़रदारी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या किसी सूबाई वज़ीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, तो इस शख्स को ये कहा जाता है और इसको एक सवाल दिया जाता है कि सबसे पहले इस शख्स ने उस सवाल करना होता है उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और उस सवाल के बाद जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो स्टार्ट होती है। फिर अख्ताम पे भी जो है इसी के आखिरी सवालात होते हैं। तो ये तमाम लोगों ने महसूस किया होगा, चूँकि हम तो महसूस कर चुके हैं इस चीज़ को और हमें बहुत कुछ मालूम भी है, तो तमाम लोग इस चीज़ को महसूस करते होंगे कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जिसमें अकरम बलोच साहब के साथ बदतमीज़ी की गई, उसको रोकने की कोशिश करने वाला, उसकी अगर माजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि उसकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी सहाफ़ी बिरादरी से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमदर्दी इतनी ज़्यादा क्यों है। नाज़रीन, अब मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि कर्नल रिटायर बाबर जो बिलावल हाउस में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की सिक्योरिटी पर मामूर है, उसका बैकग्राउंड क्या है शायद बहुत कम लोगों को मालूम हो, लेकिन आपको आज मैं इसकी तफसील बताना ज़रूरी समझूंगा क्योंकि एक ऐसा हमारे एक सीनियर सहाफ़ी के साथ इस किस्म का वाक़या रोनुमा हुआ है। कर्नल रिटायर बाबर बलोच और इनके जो बॉस हैं ब्रिगेडियर साहब हैं, उसके अलावा और भी दूसरे जितने भी इस वक्त बिलावल हाउस में सिक्योरिटी गार्ड हैं या बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के साथ होते हैं या फिर आसिफ ज़रदारी साहब के साथ जो जितने भी सिक्योरिटी गार्ड हैं, इन्हें तमाम गार्डों को ये जो गार्ड थे सिक्योरिटी गार्ड, ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दिए गए तोहफे हैं ज़रदारी साहब को। जब मुशर्रफ साहब मुस्तफ़ी होकर ऐवान सदर से जा रहे थे तो ये तमाम जो सिक्योरिटी गार्ड थे ये उस वक्त ऐवान सदर में जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के साथ हुआ करते थे, उनकी सिक्योरिटी पर मामूर थे। जब वो वहाँ से रुखसत हुए तो उन्होंने ये तमाम गार्ड जो थे वो आसिफ ज़रदारी साहब को तोहफ़तन दिए थे
اور وہ آج تک بھی سیکورٹی پر معمور ہیں۔ اچھا، انہی میں سے جو چند گارڈ تھے جو شرجیل میمن، انعام میمن صاحب کے ساتھ بھی تھے، اور شرجیل انعام میمن صاحب جب 460 ارب روپے کی کرپشن میں جیل چلے گئے تو وہی سیکورٹی گارڈ کی جوڑی سید ناصر حسین شاہ صاحب کے ساتھ بھی رہی۔ ناصر شاہ صاحب کے ساتھ سیکورٹی گارڈ کی جوڑی اس لیے بھی رہی کہ ناصر شاہ صاحب نے سکھر میں ایک ایسی متنازع پریس کانفرنس کی تھی پیر صاحب پگاڑا صاحب کے خلاف جو ذاتی نوعیت کی تھی، جس کے بعد انہیں متعدد جگہوں پر پیر صاحب پگاڑا کے حروں کی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ تو پھر مجبوراً انہوں نے ان گارڈز کو کئی سالوں تک اپنے ساتھ رکھا تھا۔ تاہم وہ نہیں ہیں، دوسرے سیکورٹی گارڈ موجود ہیں۔ تو ایک طرف تو آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے مشرف کی باقیات کا خاتمہ کر دیا، لیکن وزیر اعظم کی جو صدر مملکت بننے کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت موجود تھی 2008 میں، تو 2008 کے بعد جو پرویز الہی صاحب تھے انہوں نے اس نائب وزیر اعظم بنایا تھا اپنی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں۔ پرویز الہی صاحب کے متعلق آپ شاید جانتے ہوں کہ پرویز الہی صاحب وہ شخصیت تھے جن کے خلاف جن لوگوں کے نام دیے تھے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے کہ مجھے اگر قتل کیا گیا تو یہ 4 لوگ ہوں گے، تو ان 4 لوگوں میں پرویز الہی صاحب کا بھی نام تھا۔ لیکن ابھی بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے چند سال ہی گزرے تھے کہ پرویز مشرف کی اس باقیات کو جنہیں محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنے قاتلوں میں شمار کیا تھا، پرویز الہی کو نائب وزیر اعظم بنایا تھا، اور پرویز مشرف صاحب کی وہ باقیات جو ان کے سیکورٹی گارڈ تھے آج تک بلاول بھٹو زرداری، آصف زرداری، ان کی صاحبزادیاں اور ان کے وزراؤں کے پاس، اور بلاول ہاؤس کا تمام سیکورٹی جو معاملات ہیں پرویز مشرف صاحب کی باقیات کے پاس موجود ہیں۔ تو اس طرح سے بلاول ہاؤس اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ ابھی تک بھی پرویز مشرف صاحب کی باقیات موجود ہیں۔ یہ کہنا درست نہیں کہ پرویز مشرف کی باقیات کو انہوں نے ختم کر دیا، بلکہ پرویز مشرف کی باقیات کو یہ تاحال ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ ناظرین، اب میں آخر میں ذکر کروں گا بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کے خلاف جو 22 اگست 2016 کو ان کی ایک معمولی سی متنازع تقریر پر ان پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ 7 سال گزر چکے ہیں اور وہ پابندی تاحال عائد ہے۔ اس پابندی کے خلاف ایک کراچی کے ایک شہری نے، آفتاب بکائی صاحب نے ایک پٹیشن دائر کی ہے سندھ ہائی کورٹ میں۔ اس سے قبل بھی سابق رکن قومی اسمبلی جناب آفتاب نثار پنور صاحب نے بھی اس قسم کی پٹیشن دائر کی تھی، اور انہیں پٹیشن کی سنوائی سے چند گھنٹوں قبل ہی رات گئے اٹھا لیا گیا تھا، لیکن آفتاب بکائی صاحب تو تاحال اپنے گھر پر ابھی بھی موجود ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے ادارے جو ہیں اس قسم کی جو نثار پنور صاحب کے خلاف ایکسرسائز ہوئی تھی، ان کے خلاف ایکسرسائز تو ایسی نہیں کی جائے گی۔ اس کے علاوہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کے خلاف جو پابندی عائد ہے، اب کراچی اور حیدرآباد سے نکل کر اندرون سندھ اور اندرون سندھ سے نکل کر اب پنجاب کے مختلف شہروں کے جو شہری ہیں ان کے بھی مطالبات جو ہیں وہ ان کی جانب سے بھی مطالبات کیے جا رہے ہیں۔ اس سے قبل پنجاب کے صحافیوں نے بھی، کافی جو سینئر ترین صحافی ہیں، جو مشہور صحافی، انہوں نے بھی کہا تھا کہ الطاف حسین پر جو پابندی عائد ہے وہ صرف ڈومیسائل کا فرق ہے، ورنہ تو تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب جو ہے وہ ہمارے اداروں کے خلاف، ہمارے ملک کے خلاف، ان کے کارکنان جس قسم کی ہرزہ سرائی کرتے رہے ہیں وہ تو کئی گنا زیادہ ہے، لیکن محض الطاف حسین صاحب پر پابندی عائد اس لیے کی گئی ہے کہ ڈومیسائل کا فرق ہے اور ان کا تعلق کراچی سے، اور کراچی جو ہے وہ سندھ کا حصہ ہے، جس کی وجہ سے ان پر یہ پابندی مسلسل عائد کی کرنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ ادارے بالکل بھول گئے ہیں، اگرچہ کئی مرتبہ وہ علی اعلان معافی بھی مانگ چکے ہیں اس سلسلے میں۔ اب میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگرچہ پورے پنجاب سندھ کی جو ایک ہماری سماجی رہنمائی شمع جونے جو وہ تسلسل کے ساتھ کئی مرتبہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر جو پابندی عائد ہے اس کے متعلق فرماتی رہی ہے۔ گزشتہ 2 روز قبل بھی انہوں نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا اور چند دوستوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ چونکہ ہم اردو بولنے والے اور ہم سندھی بولنے والے اس ملک میں شودر کی حیثیت رکھتے ہیں، شودر جو ہیں وہ 2nd کلاس کے شہری کہلاتے ہیں، دوسرے درجے کے شہری ہیں، ہم لوگ شودر کہلاتے ہیں، اس وجہ سے
ہم پر اس قسم کی پابندیاں عائد کی جاتی رہی ہیں. ماضی میں بھی ایسا ہوا ہے، بعض سندھی جو لیڈران تھے ان کے خلاف بھی اس قسم کے رویے رکھے گئے ہیں، اور آج الطاف حسین کے خلاف بھی جو پابندی عائد ہے وہ محض اس طرح سے جس طرح سے شودر لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ سلوک کیا جاتا ہے، اسی طرح سے سندھی بولنے والے اور مہاجر اردو بولنے والوں کے ساتھ ہمیشہ شودروں جیسا سلوک کیا جاتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ الطاف حسین کا پاکستان کوئی اور ہے اور عمران خان کا پاکستان ہمارے پاکستان سے مختلف ہے. تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.